سرکار حضور محبوب یزدانی سرکار مقدومہ شمس کی سبحان اللہ سبحان اللہ سماعت فرمائیں کہ پکارو پکارو شاہ سمنا کو پکارو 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 شاہ سمنا کو پکارو مدد مل جائے گی اے غم کے مارو پڑھیے پکارو اشرف پکارو ہر گھڑی مخدوم اشرف ملے گا چین ملے گا چین دل کو اے بے قرارو پکارو مل جائے گی کہ میری کشتی پہ اشرف کی نظر ہے نظر ہے میری کشتی پہ اشرف کی نظر ہے سمندر کے سنو مغرور دھارو پکارو شاہ سمنا کو پکارو مدد مل جائے گی میں ہوں مانگتا در اشرف پیا کا میں ہوں اشرف پیا کا میں ہوں مانگتا در اشرف پیا کا میری قیمت نہ بولو اے مالدارو پکارو پکارو شاہ سمنا کو پکارو مدد مل جائے گی ابو بکر عمر عثمان حیدر ابو بکر عمر عثمان حیدر جسے اشرف ملے جسے اشرف ملے مل جائے چاروں پکارو شاہ سمنا کو پکارو مدد مل جائے گی سراپا قدم کو چوم لو قدم کو چوم لو آہ سمنا کو پکارو مدد مل جائے گی اور مکتن حضور تاج علامہ علامہ سید نور احمد صاحب فرماتے ہیں کہ تمہارے میں کا
مدے کا وند ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ کہ مسلسل